ढोल जब फट जाता है ना वो बजाने के काबिल रहता है ना वो रखने के काबिल रहता है, उस ढोल को फेंक दिया जाता है। जी जी बिल्कुल आपने सही पहचाना, मैं इस फटे हुए ढोल सुहेल अहमद की बात कर रही हूँ। जी जी वही मरासी जिसने सारी जिंदगी स्टेज ड्रामे में मरासपुन कर करके पैसा कमाया है, अपने आप को ना सिर्फ जलील करके लोगों को अपने चेहरे, अपने वजूद और अपनी गलीज गलाजत से भरी सोच दिखा के लोगों को हंसाता रहा है, बल्कि दूसरे लोगों का भी मजाक उड़ा के मरासपुना करके स्टेज पे ये पैसा कमाता रहा है। अब इसकी हालत उस फटे हुए ढोल जैसी हो गई है कि इसको ना तो कोई शो में रखता है ना कोई ड्रामा मिलता है, और फिल्म इंडस्ट्री से तो ये वैसे ही फारग है। चलो अगर माना इसकी शक्ल फटे हुए ढोल जैसी है, बहुत ही बड़ी है, कोई बहुत ही सुजा हुआ जैसे शहद की मक्खियों ने मुंह पे काटा हो उस तरह का फिटकार ज़्यादा मुंह है इसका, लेकिन जो दिमाग होता है, जो इंसान की सोच होती है और जो आपकी गुफ्तगू या आपके जो अल्फाज होते हैं वो भी इस बात को साबित कर देते हैं कि वाकई आप किसी गंदी जगह की पैदावार है। ये सुहेल अहमद जो है ना, पहले तो ये बड़ा एक मुअज़्ज़ज़ और मोतबर और एक थोड़ा सा बेहतर टीवी में काम करने की वजह से एक एक्टर लगता था, लेकिन जब से इसने अपना गटर जैसा मुंह खोल के ताउफुन फैलाना शुरू किया है, बदबू फैलानी शुरू की है, तब से पता चला है कि गटर वाला दिमाग एक गटर वाले वजूद में ही होता है। देखिए ये ज़रा कह क्या रहा है एक शो में, जो ईद का शो था, उसमें इमरान खान साहब के बारे में ये क्या बात कर रहा है। इसकी तो औकात भी नहीं है कि इमरान खान की बात करे। इमरान अहमद खान न्याजी के पाँव के नीचे आने वाली उसकी पेशावरी चप्पल के नीचे आने वाली मट्टी जो है ना, वो भी इससे ज़्यादा मोतबर है। आइए ज़रा ये वीडियो क्लिप मिलके इकट्ठे एक साथ देखते हैं और फिर बाद में इस फटे हुए ढोल को मजीद और फाड़ते हैं। जाना चाहिए नहीं, I think और कौन कह रहा है इमरान खान बाहर आए? Are you talking to the youth? I'm representing youth here and I'm telling you that we don't have anyone who can speak. He can speak. He has an aura, you know. That's what I feel. ये पहली दफा नहीं हो रहा, आपसे पहले ना एक भुट्टो थे। भुट्टो सिर्फ उनकी भी इतनी तारीफ है यूएन में मैंने आपने कहा कि जिसकी आप तारीफ कर रहे हो किसी को फांसी लग रही है, कोई जेल में जा रहा है, आप फांसी लग गई थी और वो टिल डेथ बेचारे जेल में रहे। जरदारी साहब 13 साल तो आप कहना क्या चाह रहे हैं कि इमरान खान भी 13 साल रहे, फांसी चढ़े? भी बहुत सख्त जेल काटी है जरदारी साहब ने, इतनी सख्त जेल काटी है कि जेल में बैठे बैठे ही वो बच्चे पैदा करवा रहे थे अपनी बीवी से। इतनी सख्त जेल काटी है कि उनको और उनकी बीवी को जेल में मिलने की मुकम्मल इजाज़त थी और उसके बाद उनके यहाँ बच्चों की जो प्रोडक्शन का सिलसिला है वो चल रहा था। ये कैसी जेल है कि उनको पूरी सहूलतें हैं जिसमें वो बच्चे पैदा कर रहे हैं, और जो मुल्क का लीडर है, जो इंटरनेशनली रिकॉग्नाइजेबल हीरो है, जो आपके लिए वर्ल्ड कप लेके आया है, जो आपके लिए शौकत खानम बना के बैठा है, जिसने आपके लिए अलकादर यूनिवर्सिटी और नमल यूनिवर्सिटी, लंगर खाने, रिहाइश गाहें, हेल्थ कार्ड जैसी सहूलतें आपको दी और आपके पासपोर्ट का वक़ार बहाल किया पूरी दुनिया में और पाकिस्तानियों को इज्जत दिलवाई पूरी दुनिया में, वो आज जेल में बैठा हुआ है अपनी आंख के इलाज के हाथों। ना सिर्फ उसकी आंख की बिनाई जा रही है बल्कि बढ़ती उम्र के साथ साथ सेहत भी गिर रही है। अब ये जो छीला हुआ उबला हुआ आलू है कामरान शाहिद, ना इसका पता है बाप कौन है, ना इसकी पता है माँ कौन है, किसी घटिया 3rd क्लास C ग्रेड फिल्म के एक्टर की ये औलाद है। माँ इसकी आज तक किसी को नहीं पता, लिहाजा इसकी जो पैदाइश है, ये जो इसका खून है वो भी लिहाजा बहुत ही गंदा खून है। वो कैसे मुंह खोल खोल के सारी जिंदगी चूंकि हराम का खाते हैं, लफाफा खोरी करते हैं, अपना ईमान बेच देते हैं, अपना दीन बेच देते हैं, तो इनको शर्म नहीं आती कि इतने बड़े इंसान के बारे में मुंह खोलने से पहले अपनी जबान को 2 मिनट के लिए दांतों में दबा लें और थोड़ा सोच लें कि हम क्या बकवास करने वाले हैं। यानी ये कह रहा है कि अब आपका मतलब है कि इमरान अहमद खान साहब जो हैं वो ज्यादातर जेल में रहें या वो फांसी लग जाए। आप सारों को ना फांसी लगा दी जाए, फांसियां लगा के आपको चौकों में आपकी लाशें ना लटका दी जाए। जो आप इस तरह की गलीज गुफ्तगू कर रहे हैं, इस तरह की घटिया गुफ्तगू कर रहे हैं और इस फटे ढोल की तरफ आए हैं आप, इस सुहेल अहमद की तरफ, ना इसकी आवाज़ सुनने के काबिल है। शक्ल पे तो इसके फिटकार पड़ी हुई है, इतना बड़ा मुंह इसका सूजा हुआ किसी बीमारी की वजह से, और दिमाग में जो भरा हुआ गोबर है और जुबान के अंदर से जो गटर और गलाजत वाली इसकी लैंग्वेज बाहर आ रही है, उससे आपको पता चलता है कि ये कितना एक नंबर का जाहिल, गवार, अनपढ़ और घटिया नस्ली पटवारी है। कह रहा है कि जुल्फकार अली भुट्टो साहब का भी बहुत औरा था, उन्होंने भी बड़ी लंबी जेल काटी और उनको फांसी भी जेल में ही हो गई।
وہ باہر نہیں آ سکے. تو کہنے کا مطلب ہے کہ عمران خان سے بڑا ذوالفقار علی بھٹو تھا, اس کا بھی بڑا ہو رہا تھا, وہی جیل میں رہا اور جیل میں ہی پھانسی چڑھ گیا. یعنی کہ دبے چھپے لفظوں میں یہ کہنا کیا چاہ رہا ہے. اگر یہ کوئی ٹیسٹنگ ٹرائلز ہوتی ہیں اسٹیبلشمنٹ کی یا ذہنی مریض عاصم منیر کی کہ تم اس طرح کی اسٹیٹمنٹس شوز میں جا کے بکو اور کہو اور عوام کا ریئیکشن دیکھو, تو اس ذہنی مریض عاصم منیر کے لیے یہ پیغام ہے کہ پورا پاکستان آپ سے شدید نفرت کرتا ہے, پورا پاکستان آپ کو دن رات بد دعائیں دیتا ہے, پورا پاکستان آپ سے نکو نک تنگ ہے. اس طرح کی کوئی حرکت کرنے کی کوشش بھی مت کرنا, کیونکہ عمران خان پاکستان کی عوام کی رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے, کیونکہ وہ ایک سچا انسان ہے, مخلص انسان ہے, ایماندار ہے. اس نے ملک کا نقصان نہیں کیا, اس نے تو قوم کا بھی کبھی نقصان نہیں کیا. اور اس ذہنی مریض عاصم منیر نے سعودیہ سے قرضہ لینے کے لیے 27 لاکھ پاکستانیوں کو سعودیہ کو بیچ دیا. یعنی اب ان کے جو کاروبار ہیں, ان کی جو جائیدادیں ہیں, جو مکان بنے ہوئے ہیں یا جو وہ بزنسز وغیرہ کر رہے ہیں, سعودیہ اس میں سے پیسے کاٹ لیا کرے گا اگر پاکستان نے سعودیہ کا قرضہ واپس نہ کیا. اور وہ لوگ جو ہیں وہ ایز اے گروی رکھوا دیے گئے ہیں. آپ کو میں نے کہا تھا نا, میری ساری ویڈیو اٹھا کے دیکھا کریں, میں نے آپ کو کہا تھا یہ ایک دن آپ کو بھی بیچ دیں گے اور اگلے دن جب آپ سو کے اٹھیں گے تو پتہ چلے گا کہ آپ کی بیویاں اور بچے بھی بک گئے ہیں. لہٰذا بھی مرد حضرات کے بکنے کا کام تو ہو چکا ہے, اب اگلی باری آپ کی بیویاں اور بچوں کی ہیں. اگر آپ اس وقت بھی نہ اٹھے اور اس ذہنی مریض کو ملک سے نکال کے باہر نہ پھینکا یا اس کو نکیل نہ ڈالی یا اس کو سنگلی کے ساتھ قلعہ نہ باندھا, تو یہ ملک کے اثاثے بھی بیچ دے گا اور یہ پاکستان کو بھی بیچ دے گا. کیونکہ اس کا تو منہ کھل چکا ہوا ہے, چوڑ ہو چکا ہوا ہے کہ جس کو ایران پسند ہے وہ ایران چلا جائے, جس کو افغانستان پسند ہے وہ افغانستان چلا جائے, جو اہل حدیث ہے یا اہل سنت ہے وہ سعودیہ چلا جائے. تو تم کیوں نہ چلے جاؤ پاکستان کے اوپر سے ناسور نحوست مارے سائے, تم اور ڈی جی آئی ایس پی آر اور جنرل رانی کیوں نہیں اس پاکستان سے چلے جاتے؟ پاکستان کو بخش دو, پاکستان کے اوپر سے اپنے نحوست کے سائے ہٹا دو, پاکستان اپنے آپ ترقی کرنا شروع ہو جائے گا. یہ وہ پہلا چوکیدار ہے جو یہ کہہ رہا ہے کہ گھر کے مالکان جو ہیں اگر ان کو میری نوکری نہیں پسند تو وہ گھر چھوڑ کے چلے جائیں, تاکہ یہ آرام سے اپنے ڈی ایچ اے کے جو ہیں سوسائٹیاں بنا سکیں, ملک کی کمپنیوں کو بیچ کے اپنے کھاتوں میں ڈال لیں, ملک کے اندر لوٹ مار کا اپنا بازار تیز کریں, خود بھی راج کریں, وی وی آئی پی 18 ارب کے جہاز پہ, اپنی جنرل رانی کو بھی راج کروائیں 16 ارب کے جہاز پہ, پھر اس کے بعد اور مزید لوٹیں, بینک بیلنس بنائیں, جزیرے خریدیں, دوسرے ممالک میں فرنچائزیاں خریدیں اور اپنے ملک کے لوگوں کو غلام کے طور پر دوسرے ممالک کو بیچ دیں اور زیادہ سے زیادہ فوج جو ہے ملک کے اوپر قبضہ کر لیں. ان کا خیال تو یہی ہے. اب انہوں نے حرمین الشریفین سعودی عرب کی حفاظت کے لیے اب دوسروں کی جنگ میں اترنا ہے. در حقیقت مسلمان ہونے کے ناطے ایک دوسرے ایرانی ملک کے اوپر انہوں نے اب حملے کرنے ہیں, اور بہانہ پتہ انہوں نے کیا بنانا ہے, وہی ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانا, وہی 70 سال پرانی ان کی کہانی کہ حرمین الشریفین کی حفاظت ایک ذہنی مریض عاصم منیر کو دی گئی ہے. لہٰذا وہ اب حرمین الشریفین کی طرف دیکھنے والی ہر میلی آنکھ جو ہے نا اس کو مسل کے رکھ دے گا. تو بھئی ایران سعودی عرب کی طرف نہیں دیکھ رہا, ایران سعودی عرب کے اندر موجود اسرائیلیوں کے جو اڈے ہیں یا ان کے تیل کے جو بھی ذخیرے ہیں یا جو بھی ان کی وہاں پہ ریزروز ہیں وہ ان کو نشانہ بنا رہا ہے. ایران ایک مسلمان ملک ہے, ان کے لیے مقامات مقدسہ سعودی عرب اور یعنی کہ اپنا حرم شریف اور مسجد نبی اتنے ہی قابل احترام اور اتنے ہی زیادہ کیا کہتے ہیں عزت اور احترام کے اور تکریم کے قابل ہیں جتنے کہ ہم پاکستانیوں کے لیے یا تمام مسلمانوں کے لیے جو تمام دنیا میں کہیں نہ کہیں کسی ملک میں پائے جاتے ہیں. لہٰذا چونکہ اسرائیلیوں سے ڈالر پکڑ لیے عاصم منیر نے اور ان کے ساتھ چوروں کا جو ٹولہ ہے, مسلم لیگ, نیتن یاہو نواز, سرداری بیماری ڈاکو مسٹر 10%, فضل و ڈیزل اور چھوٹی موٹی چندی چور جماعتوں نے چونکہ ایکا کر لیا ہے کہ عمران خان کو تو باہر آنے نہیں دینا, وہ باہر آ گیا تو ہماری منجی ٹھوک دے گا, نہیں تو ہمیں الٹا چوک میں لٹکا دے گا. لہٰذا جتنا اندر ہو سکے اسے رکھیں, ملک کا اتنا بیڑا غرق کر جائیں, اتنی اکانومی تباہ کر جائیں, ملک کو کھڈے لائن لگا دیں کہ جب وہ باہر آئے تو اس سے بھی ملک نہ سنبھل سکے. اور ہم کہیں کہ بڑے عمران خان کے نعرے لگا رہے تھے نا, اب آ گیا, اب اس سے آپ کا ملک کیوں نہیں چل رہا؟ اور بھائی ملک کا کباڑا اور جنازہ تو آپ لوگ نکال کے جا رہے ہیں, وہ جب باہر آئے گا تو وہ تو کل ہی پڑے گا نا آپ لوگوں کے, یا آپ لوگوں کے 40ویں پڑے گا. وہ ملک کو ترقی کی راہ پہ کیسے لے کے جائے گا جبکہ ملک کا کباڑا آپ کر کے جا رہے ہیں؟ تو لہٰذا ان کی تتر تیزیاں, ان کی باریک وارداتیں, ان کی ہوشیاریاں, چلاکیاں, مکاریاں اور عیاریاں عوام بہت اچھی طرح جان چکے ہیں, وہ ان کی باتوں میں آنے والے نہیں. لہٰذا اس پھٹے ہوئے ڈھول کو
سہیل احمد کو شرم کرنی چاہیے کہ تم نے جو تھوڑی سی عزت کما لی تھی ڈراموں میں کام کر کے، ٹی وی انڈسٹری میں کام کر کے، فلموں میں کام کر کے، اور سٹیج پہ اپنی میراثیت دکھا کے بڑھاپے کی اس عمر میں کیوں چھتر و چھتر ہو رہے ہو، کیوں ذلیل و خوار ہو رہے ہو، کیوں اپنی اولاد کی نظر میں گندا ہو رہے ہو؟ اگر تم غلیظ پٹواری ہو تو خاموشی سے پٹواری رہو اور پٹواری ہی مار جانا، یہی تمہارا مقدر ہے۔ بہت شکریہ۔